اسلام علیکم، ایم ایم ٹیلر اپنے پیارے دوستوں کی خدمت میں ایک اور نئے کرتے کے ڈیزائن کے ساتھ حاضر ہے۔ امید ہے کہ یہ کرتے کا ڈیزائن آپ کو پسند آئے گا اور آپ کو بنانے میں بہت ہی آسانی ہوگی۔ آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا۔ چلیں پیارے دوستوں، بسم اللہ کر کے آج کا ڈیزائن جو ہے وہ شروع کرتے ہیں۔ ڈیزائن شروع کرنے سے پہلے نئے آنے والے تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہوتی ہے کہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیا کریں تاکہ آپ ایسے نت نئے ڈیزائن سے فائدہ اٹھا سکیں۔ الحمدللہ ہمارے پہلے بھی 100 سے اوپر ڈیزائن اپلوڈ ہیں، آپ ان کا بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اپنے پیارے دوستوں کی خدمت میں ایسے ہی نت نئے ڈیزائن کے ساتھ حاضر ہوتے رہتے ہیں۔ تو آپ کو سلائی اور کڑھائی کے متعلقہ کوئی مسئلہ ہو تو ہمارے نمبروں پہ آپ ہمیں واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ اپنے پیارے دوستوں کی رہنمائی کی جائے گی۔ بہت شکریہ۔